بسم الله الرحمن الرحيم. الترغيب في الاعتكاف. روي عن علي بن حسين عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اعتكف عشرا في رمضان كان كحجتين وعمرتين. رواه البيهقي. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان معتكفا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتاه رجل فسلم عليه ثم جلس، فقاله ابن عباس: يا فلان، أراك مكتئبا حزينا؟ قال: نعم يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، لفلان علي حق، حق ولاء وحرمة صاحب هذا القبر ما أقدر عليه. قال ابن عباس: أفلا أكلمه فيك؟ قال: إن أحببت. قال: فانتعل ابن عباس ثم خرج من المسجد، فقاله الرجل: أنسيت ما كنت فيه؟ قال: لا، ولكني سمعت صاحب هذا القبر صلى الله عليه وسلم والعهد به قريب، فدمعت عيناه وهو يقول: من مشى في حاجة أخيه وبلغ فيها كان خيرا له من اعتكاف عشر سنين، فمن اعتكف يوما ابتغاء وجه الله تعالى جعل الله بينه وبين النار ثلاث خنادق أبعد مما بين الخافقين. رواه الطبراني والأوسطي والبيهقي واللفظ له والحاكم مختصرا، وقال صحيح الإسناد كذا كذا. قال حافظ: وأحاديث اعتكاف النبي صلى الله عليه وسلم مشهورة في الصحاح وغيرها ليست من شرط كتابنا. دلي والے ہیں یہ چلے گئے سب افطار کے بعد دلی والے کی وجہ سے میں نے آج اعتکاف پڑھا حال کا بھی اعتکاف میں توقع آنے میں وقت ہے لیکن میں نے اس لیے پڑھا ہے کہ شہر والے شاید ہوں آج جمعرات ہے اگلی جمعرات تک اعتکاف شروع ہو چکے گا میرے عزیز دوستو کسی مسلمان کی دنیاوی حاجت کے پورا کرنے پر کسی مسلمان کی دنیاوی حاجت کے پورا کرنے پر کیا فضائل ہیں اگر کسی مسلمان کی آخرت کا مسئلہ حل کر دیا جائے تو اس کے لیے کیا فضائل ہوں گے اور اس کا اس سے بڑا صدقہ جاریہ کیا ہوگا اس سے بڑا صدقہ جاریہ کیا ہوگا ایک مسلمان کی ایک حاجت کے پورا کرنے کے لیے چل کر جانا اس کی حاجت کا پورا کر دینا یہ 10 دن کے اعتکاف سے زیادہ بہتر ہے سبسکرائب ایٹ دین کی محنت دس سال کے اعتکاف سے بہتر دس سال کے اعتکاف سے بہتر ہے ایک آدمی کی دنیاوی حاجت کا پورا کر دینا آپ اسے اندازہ کر لیجیے کہ اگر اس اعتکاف کے ذریعے مسلمانوں کے اخروی مسئلے کو آخرت کے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی جائے تو پھر اس کا اجر کتنا زیادہ ہوگا میں یہ کہنا چاہتا ہوں 10 سال کے اعتکاف سے بہتر ایک مسلمان کی دنیاوی حاجت پوری کرنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے عمل سے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ اس سے دنیاوی حاجت مراد ہے میں نے اس لیے عرض کیا کہ اس وقت امت راغب ہوتی ہے مساجد کی طرف پورے ملک میں میرا دل چاہتا ہے کوئی مسجد ایسی باقی نہ رہے جہاں کے اپنے مقامی لوگ خود مسجد میں اعتکاف کا اہتمام نہ کر رہے یہ وقت ہے مسجدوں کا اعتکاف سے آباد کرنے کا اس لیے کہ یہ وقت ہے مسلمانوں کے مسجدوں کی طرف آنے کا اور مسجدوں میں وقت دینے کا لوگ اعتکاف کے لیے سفر کرتے ہیں سوچتے ہیں کہاں جا کر اعتکاف کریں کون سی جامع مسجد میں کریں کون سے مرکز میں اعتکاف کریں مجھ سے کوئی پوچھتا ہے کہ کیا مرکز میں اعتکاف کر لیں میں نے کہا کیوں اپنے محلے کی مسجد چھوڑ کر اعتکاف کے لیے کیوں آ رہے
تم جہاں ہو وہاں کی مسجد کا اعتکاف سے آباد کرو اور اس مسجد میں آنے والوں پر محنت کرو. اعتکاف صرف اس کا نام نہیں ہے کہ آپ 10 دن کے لیے ایک پردہ ڈال کر خاموش ہو کر بیٹھ جائیں. نہیں, اعتکاف دعوت عبادت کو مسجد میں جمع کرنے کا سب سے بہترین موقع ہے. میں کہتا ہوں کہ اس 10 دن کے اعتکاف سے جتنا فائدہ محلے والوں کو علماء سے ہوگا اور جتنا فائدہ قرآنوں کو عوام کے ساتھ افراد سے ہوگا, جتنا فائدہ عوام کو قرآنوں سے ہوگا, اس کا بہترین موقع ہے اعتکاف. اس کا بہترین موقع ہے اعتکاف. اس لیے میں سب سے عرض کرتا ہوں, دہلی والے آئے ہوئے ہیں, یہ حضرات ہر حلقے کی سطح پر مشورہ کریں اور باقاعدہ تشکیل کریں. جس طرح میں عرض کر رہا ہوں, صرف ترغیب نہیں, اس کام کے لیے تشکیل نہیں ہے, اس کام کے لیے وصول یابی نہیں ہے, اس کام کی کوئی تنفیذ نہیں ہے. مجھے یہ میں محسوس کرتا ہوں کہ لوگ کتابوں کے ذریعے, بیانات کے ذریعے صرف ترغیب دیتے ہیں. صرف ترغیب دینے سے کوئی عمل وجود میں آتا نہیں ہے. ترغیب سے آدمی تیار ہوتا ہے, تشکیل سے عمل میں آتی ہے وہ چیز. اس لیے میں تاکید سے عرض کر رہا ہوں کہ آپ حضرات اپنے اپنے حلقوں کی سطح پر, محلوں کی سطح پر, یہ جس طرح بھی چاہو, پورے دہلی کے اعتبار سے مشورہ کر کے ہر جگہ ہر مسجد کا نام لکھ کر اس کے لیے تشکیل کر کے 10 دن کے پرانے ساتھیوں کی جماعت, ایسے ساتھی جو وقت لگا کر واپس آ گئے ہیں یا جو کسی عذر کی وجہ سے نہیں نکل سکے, ایسے ساتھیوں کی باقاعدہ تشکیل کر کے ہر مسجد کے لیے ایک جماعت 10 دن کی مسجد میں اعتکاف کے لیے آپ تیار کریں اور کوئی مسجد اعتکاف سے خالی نہ رہے. اس اعتکاف کی سنت سے آپ کو اندازہ نہیں ہے کتنی سنتیں, کتنا دین زندہ ہونے کی امید کی جا سکتی ہے. سب سے ناز کرتا ہوں, دہلی والے نہیں اور صوبے کے لوگ آئے ہوئے ہیں, جماعتوں میں آئے ہوئے ہیں, واپس جانے والے ہیں, یہاں سے یہ تقاضا لے کر جائیں کہ ہر مسجد کے لیے, ہر مسجد کے لیے معتکفین کی جماعت تشکیل کی جائے. میں نے غور کیا اس بات پر کہ بہت سی نفلیں, بہت سی نوافل اور بہت سی تطوعات اور بہت سی سنتیں اس لیے ختم ہو گئیں کہ اس کو انفرادی چیز کر کے چھوڑ دیا گیا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کے سمٹنے اور ختم ہونے کی اصل وجہ یہ ہے کہ اس کی تشکیل کو انتظام سمجھتے ہیں, حالانکہ وہ انتظام نہیں ہے, وہ ایک سنت کے احیاء کی کوشش ہے. اس کو مال لوگ انتظام سمجھتے ہیں, انتظام مالا الزم. میں تو بہت حیران ہوا یہ سن کے, ایک صاحب نے کہا انتظام مالا الزم, میں کہا جب جی سنت کو امت میں زندہ کرنا ہے اس سنت کے احیاء کی عملی تشکیل کرو. اس لیے کہ کچھ لوگ تو ایسے ہوں گے نا جو سنت کی احیاء کے لیے مجتمع ہو کر اس سنت کو زندہ کریں گے, پھر اس سنت میں پر امت آئے گی. اگر آپ اختیار دے کر چھوڑ دیں کہ بھائی جو کرنا چاہے کر لے, میں سمجھتا ہوں اگر امت میں اتنی کرنے کی صلاح کی رغبت ہوتی پھر رونے کی اس بات پر. جس جو سنت امت کے عموم میں سے مردہ ہو چکی ہو, اس سنت کے احیاء کے لیے تو جماعت تشکیل کرنی چاہیے اور اس سنت کے احیاء کے لیے وصول یابی ہونی چاہیے اور اس سنت کے احیاء کے لیے جماعتیں بننی چاہیے. اس لیے سب سے عرض کر رہا ہوں جو حضرات آئے ہوئے ہیں صوبوں سے, وہ اپنے صوبوں میں یہ تقاضا لے کر جائیں اور وہاں کے لوگوں کو بھی اس کی ترغیب دیں. واپس جانے والے اپنی اپنی مسجدوں میں جا کر اعتکاف کی ترتیب قائم کریں اور اس اعتکاف میں آنے والوں سے اختلاط کریں, انہیں کلمہ سکھلائیں, نماز سکھلائیں, قرآن سکھلائیں, تعلیم حلقوں میں بٹھائیں. مسجد کے سارے اعمال جو مسجد کے اندر کے ہیں, اعتکاف والے صرف گشت نہیں کریں گے, باقی سارے اعمال انہیں اپنے مسجد میں رہتے ہوئے کرنے ہیں. دیکھو کیا اعتکاف کی فضیلت ہے اور کیا اعتکاف کی اہمیت ہے, اور اس سب سے بڑھ کر ایک مسلمان کو آخرت کے لیے تیار کر لینا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ
روایت میں ہے کہ 10 سال کے اعتکاف سے بہتر ہے. فرمایا حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس شخص نے رمضان کے مہینے میں 10 دن کا اعتکاف کر لیا اس کے لیے 2 حج مقبول اور 2 عمرے مقبول. اس لیے کہ اگر کسی فریضے کا یا کسی سنت کا ذکر حدیث میں آتا ہے تو اس سے مقبول عمل مراد ہوتا ہے، ہمارا جیسا عمل نہیں، جیسا حدیث میں جیسا اللہ چاہتے ہیں ایسا عمل مراد ہے. 2 حج 2 عمرے کے برابر اللہ رب العزت 10 دن کے اعتکاف پر اجر عطا فرمائے. فرماتے ہیں ابن عباس رضی اللہ عنہ کہ وہ معتکف تھے مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اعتکاف کیے ہوئے تھے. ایک آدمی آیا اور سلام کر کے بیٹھ گیا. پوچھا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ بھائی کیا بات ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ بڑے غمگین پریشان معلوم ہوتے ہیں. اس نے کہا ہاں رسول اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے، بات یہی ہے کہ میں بہت پریشان ہوں. کیا بات ہے؟ کہ فلاں کا مجھ پر حق ہے اور میں اس حق کے ادا کرنے سے قاصر ہوں. اس قبر والے کی حرمت کی قسم، میں اس کا حق ادا کرنے سے قاصر ہوں. ابن عباس نے فرمایا کہ کیا میں جا کر تمہارے لیے سفارش نہ کروں، اس سے بات نہ کروں تمہارے بارے میں؟ اس نے کہا جی اگر آپ چاہیں تو بہت اچھا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ اعتکاف میں تھے، فوراً جوتے پہننے لگے، مسجد سے نکلنے لگے. مسجد سے نکلے باہر، ایک آدمی نے کہا کیا آپ بھول گئے، آپ تو اعتکاف میں تھے. فرمایا نہیں، میں بھولا نہیں ہوں، لیکن میں نے سنا ہے فرماتے ہوئے اس قبر والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر کے اشارہ کر کے کہا کہ میں اس قبر والے سے میں نے سنا ہے اور ان کا زمانہ کوئی دور نہیں گیا. اتنا کہ ابن عباس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. انہوں نے فرمایا ہے کہ جو آدمی اپنے بھائی کی کسی دنیاوی حاجت کے لیے قدم اٹھائے اور اس کا کام پورا کر دے، اس کے لیے یہ عمل اس کے لیے 10 سال کے اعتکاف سے زیادہ بہتر ہے. ایک حاجت کو پورا کرنا، وہ دنیاوی حاجت. اور جو شخص 1 دن کا اعتکاف کرے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقیں ایسی بڑی بڑی بنا دیتے ہیں جتنا فاصلہ مشرق مغرب کے درمیان ہے، جتنا فاصلہ مشرق مغرب کے درمیان ہے اتنا فاصلہ اللہ تعالیٰ اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقیں بنا دیتے ہیں. ہر خندق یہ 1 دن کے اعتکاف. تو 10 دن کے اعتکاف سے کتنے خندقیں ہو گئے؟ 30 خندق. 30 خندقیں 1 اعتکاف سے اس کے اور جہنم کے درمیان، اللہ اکبر. لیکن وہی بات ہے نا، جہنم کا خوف ہو تو آدمی سمجھ کو کرے، جہنم کا خوف نہ ہو تو اس سے بچنے کی تدبیر کیوں اختیار کرے؟ اس لیے سب سے درخواست ہے کہ اپنی اپنی مسجدوں میں، اپنے اپنے محلے کی گاؤں کی مسجدوں میں اعتکاف کرو. اسے انشاءاللہ مجھے امید لگی ذات عالی سے اس اعتکاف سے مسجدیں آباد ہوں گی اور پورے سال رمضان کے اعتکاف کی وجہ سے پورے سال مسجدوں کے آباد کرنے کا مزاج بنے گا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.